قومی تحقیقاتی ایجنسی این آئی اے نے سیکیورٹی فورسز کے خلاف استعمال کرنے کے لیے ممنوع کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مولانا نواز کے ملوث ہونے والے دھماکے خیز مواد ڈرون اور لت مشین کے برآمدگی سے متعلق کیس کے سلسلے میں تلنگانہ اور چھتیس گڑھ میں چھاپوں اور تلاشیوں کا سلسلہ چلایا ہے۔ این آئی اے نے گزشتہ سال اگست میں 12 ملزمان کے خلاف کیس درج کیا تھا، جب جون 2022 میں کوتاگڑم کے چرلا منڈل میں ان میں سے 3 سے دھماکہ خیز مواد ڈرون اور 1 لیتھ مشین ضبط کی گئی تھی۔ تینوں ملزمان کو مقامی پولیس نے دیگر سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مل کر کام کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ این آئی اے حکام نے بتایا کہ اس ذخیرے کا مقصد ہندوستان کے نکسل متاثرہ علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کے خلاف تعینات کیے جانے والے ملکی ہتھیاروں کی تیاری میں استعمال کرنا تھا۔ بعد میں ریاستی پولیس نے ملک کے لیے اس کے بڑے بین ریاستی سلامتی کے مضمرات کے پیش نظر کیس کو این آئی اے کے حوالے کر دیا۔ چلا ڈرون کیس میں اپنی مسلسل تحقیقات کے حصے کے طور پر جیسا کہ یہ معلوم ہوا ہے کہ این آئی اے نے 2 ریاستوں تلنگانہ اور چھتیس گڑھ میں 8 مقامات پر چھاپے مارے ہیں۔